अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। शोबिज़ की नगरी से एक और खबर लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो गई हूँ। जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल पे रीड कर लिया होगा कि खलीलुर रहमान कमर साहब जो हैं, अब उनका झगड़ा शुरू हो गया सबा कमर से। आज से कुछ दिन पहले खलीलुर रहमान कमर ने नुमान इजाज़ को घटिया शख्स करार दिया था और घटिया किरदार करवाने का एतराफ़ किया था। और दूसरी तरफ नुमान इजाज़ का भी एक पुराना वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है जिसमें उन्होंने लफ्ज़ी गोलाबारी की थी खलीलुर रहमान कमर पे। इससे पहले खलीलुर रहमान कमर का झगड़ा अदाकारा रेशम के साथ हो चुका है, मायरा खान के साथ हो चुका है, उर्वा हुसैन के साथ हो चुका है। लेकिन अब की बार सबा कमर के उरिया कपड़े पहनने पर सबा कमर के बारे में जो रिमार्क्स दिए हैं खलीलुर रहमान कमर ने, उस पर लोग जो हैं वो उल्टा खलीलुर रहमान कमर के ऊपर पिल पड़े हैं और वो क्या कुछ कह रहे हैं और खलीलुर रहमान कमर ने एग्जैक्टली क्या वर्ड्स बोले हैं सबा कमर के बारे में, ये सारी जो खबर है आज इसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं। तो जनाब बात कर लेते हैं सबसे पहले खलीलुर रहमान कमर की। आप लोग जानते हैं कि मुसन्निफ़ भी हैं, शायर हैं, राइटर हैं, बहुत अच्छा बोलते हैं और उनकी शोहरत जो है वो इस वक्त उरूज पर है। उनके बहुत अच्छे अच्छे ड्रामाज ऑन एयर हो चुके हैं और वो खुद एक्टिंग भी करते रहे हैं। मगर खलीलुर रहमान कमर को अपनी इन तमाम स्किल से ज़्यादा हमेशा जिस चीज़ की वजह से ज़्यादा शोहरत मिली है वो शोहरत है उनकी कोई ना कोई कंट्रोवर्सी की वजह से या उनके किसी ना किसी कंट्रोवर्शियल बयान की वजह से। अब की बार उन्होंने आड़े हाथों लिया है सबा कमर को। सबा कमर के बारे में उन्होंने बहुत ही इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए हैं कि कुछ चीज़ों से मैं एग्री करती हूँ और कुछ चीज़ों से मैं डिसएग्री भी करती हूँ माजरत के साथ। और दूसरा ये कि मैं दोनों शख्सियात को बड़े करीब से जानती हूँ। सबा कमर के साथ मैं बहुत काम कर चुकी हूँ और खलीलुर रहमान कमर साहब जो हैं उनके साथ मेरे बड़े अच्छे फैमिली टर्म्स हैं। तो मैं दोनों को उस तरह से नहीं जानती जैसे कि आप लोग उनको टेलीविज़न पे देखते हैं, बल्कि मैं दोनों को बड़े करीब से जानती हूँ। तो खलीलुर रहमान कमर जो है वो आजकल ज़्यादा सुर्खियों का बायस इसलिए बन रहे हैं कि आजकल वो टीवी पे ज़्यादा एक्टिव हैं और इस तरह की बात वो कोई ना कोई कर रहे हैं कि जिसकी वजह से कोई ना कोई कंट्रोवर्सी क्रिएट हो रही है। अब थोड़े दिन पहले बल्कि पिछले साल से एक कंट्रोवर्सी चल रही थी माहिरा खान के साथ, उनका झगड़ा। उन्होंने कहा था कि माहिरा खान को मैंने कास्ट किया, मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती थी। फिर उसके बाद उन्होंने मावरा हुसैन के ऊपर बड़ी ज़्यादा तनकीद की थी, मावरा हुसैन के एटीट्यूड के बारे में बात की थी। हालांकि अगर मैं बात करूँ तो मावरा हुसैन का एटीट्यूड वाकई बड़ा मशहूर है कि वो लोगों के साथ जब काम करती हैं तो बहुत एटीट्यूड दिखाती हैं और इसकी मैं खुद भी आई विटनेस हूँ क्योंकि हमारे शो में एक दफ़ा वो आई थी और वहाँ से छोड़कर चली गई थी, शो में शिरकत भी नहीं की थी। लेकिन खैर बाद में खलीलुर रहमान कमर के साथ जो मावरा हुसैन का झगड़ा हुआ था वो क्लियर हो गया था और जो मायरा खान है उनका आज तक उनके साथ कोई भी दोबारा जिसे कहते हैं ना टाकरा नहीं हुआ। लेकिन खलीलुर रहमान कमर ने अभी हाल ही में एक ऐलान किया जिसमें उन्होंने मायरा खान को दोबारा से कास्ट करने की बात की थी। तो उस पर लोगों ने काफ़ी तनकीद की और कहा कि आप तो कहते थे कि मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती थी और अब आप उसको दोबारा से कास्ट कर रहे हैं। उस पर खलीलुर रहमान जो हैं वो कोई खातिर खा जवाब नहीं दे सके थे। शायद उसकी वजह उनकी मजबूरी थी, क्योंकि मजबूरी ये थी कि जो प्रोडक्शन हाउस है अगर वो कहेगा कि हमने काम ही माहिरा खान के साथ करना है तो खलीलुर रहमान कमर क्या कर लेंगे, एक बात है। अच्छा, तीसरी तरफ मैं आपको बता दूँ कि अभी हाल ही में साहिल अदीम की एक स्टेटमेंट बहुत वायरल हो गई थी एक प्रोग्राम के अंदर जिसमें खलीलुर रहमान भी थे और एक खातून थी। उस खातून ने सवाल किया साहिल अदीम से और साहिल अदीम ने कहा कि पाकिस्तान की 95% जो ख़वातीन है वो कम इल्म है, यानी कि जाहिल हैं। तो उस खातून ने हर बात को जो है कंट्रोवर्शियल बना के ये कहा, साहिल अदीम पे इल्ज़ाम लगाया कि आप ख़वातीन को जाहिल कह रहे हैं। और उसके ऊपर जो खलीलुर रहमान कमर हैं उनकी उस खातून के साथ थोड़ी बहस हो गई थी। लोगों ने उस खातून को बहुत सपोर्ट किया, खासतौर पे ख़वातीन ने, लेकिन बाद में पता चला कि वो एक प्लांटेड प्रोग्राम था। बाद में पता चला कि वो खातून जो थी वो खुद समा के प्रोग्राम की प्रोड्यूसर थी जो उसमें बैठकर जानबूझकर इस तरह की कंट्रोवर्सी वायरल होने के लिए क्रिएट कर रही थी। तो बहरहाल जैसे कि मैंने आपको बताया कि खलीलुर रहमान कमर जो हैं वो आजकल काफ़ी तनाज़ात की ज़द में आए हुए हैं। तो अभी खलीलुर रहमान कमर जो हैं उन्होंने एक और एक्ट्रेस के बारे में एक बयान दाग दिया है और वो हैं जी हमारे पाकिस्तान की सफ़े अव्वल की अदाकारा जिनका नाम है जी सबा कमर। अगर हम बात करें सबा कमर की एक्टिंग स्किल्स की तो इसमें कोई शक नहीं है कि बहुत ज़्यादा टैलेंटेड हैं, पाकिस्तान की सफ़े अव्वल की अदाकाराओं में वो शामिल हैं। अगर हम बात करें उनके वक्त के साथ ख़ुद को बहुत ज़्यादा बोल्ड कर लेने की तो इसमें भी कोई शक नहीं है। और इसमें भी कोई शक नहीं है कि सबा कमर ने ऐसी ऐसी ड्रेसिंग अभी हाल ही में की है, कुछ इस तरह के डांसेस और कुछ इस तरह के कपड़े उन्होंने कुछ ऐसे इवेंट्स में पहने हैं कि उसके बाद लोग जो हैं वो अपने कानों को हाथ लगाने पे मजबूर हो गए हैं। तो खलीलुर रहमान कमर जो हैं, पहले हिस्से में बताती हूँ कि उन्होंने कहा क्या सबा कमर के बारे में। उन्होंने कहा कि आज के बाद मैं सबा कमर को किसी भी अपने ड्रामा के अंदर कास्ट नहीं करूँगा। हाल ही में उन्होंने एक पॉडकास्ट के अंदर शिरकत की जिसमें उन्होंने मारूफ पाकिस्तानी अदाकारा यानी सबा कमर के साथ काम ना करने की वजह का इंकशाफ किया। इससे पहले ड्रामा सीरियल बंटी आई लव यू में उनके साथ वो काम कर चुकी हैं
اور اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ ابھی ٹھیک تھوڑے دن پہلے انہوں نے نعمان حجاز کو ایک گھٹیا شخص قرار دیا تھا. جب ان سے پوچھا گیا تھا کہ اگر نعمان حجاز اتنے گھٹیا شخص ہیں تو آپ نے نعمان حجاز کو کام کیوں دیا تھا؟ تو خلیل الرحمن قمر نے یہ کہا کہ مجھے اس ڈرامے کے اندر ایک گھٹیا کردار کی تلاش تھی، اس لیے مجھے محنت نہیں کرنی پڑی کہ میں کوئی ایسا ایکٹر ڈھونڈوں کہ جس کو محنت کر کے جو ہے وہ گھٹیا کردار ادا کرنا پڑے، اس لیے میں نے نعمان حجاز کو کاسٹ کیا کیونکہ نعمان حجاز ہے ہی گھٹیا شخص. اور اس کے بعد بہت سارے لوگوں نے خلیل الرحمن قمر جو ہیں ان کے اوپر کافی زیادہ تنقید کی تھی، مگر پھر لوگوں کو نعمان حجاز کا ایک کلپ مل گیا جو کہ 2021 کا تھا. یعنی خلیل الرحمن قمر نے تو اب 2024 میں کہا ہے نا یہ بات، لیکن نعمان حجاز جو ہیں وہ 2021 میں ہی ایک پروگرام کے اندر یہ بات کر چکے ہیں کہ عقل سے پیدل اور دماغ سے پیدل ہیں جی، ذہنی طور پہ خراب حالت ہے جی. کس کی؟ خلیل الرحمن قمر کی. یہ الزام لگایا تھا نعمان حجاز نے. اب شاید اسی کا بدلہ لیا ہوگا خلیل الرحمن قمر نے، لیکن اب کی بار صبا قمر کے بارے میں بات کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ میں صبا قمر کو دوبارہ اپنے کسی بھی ڈرامہ کے اندر کاسٹ نہیں کروں گا. انہوں نے کہا کہ مجھے لگتا ہے کہ میں ان کے ساتھ کبھی بھی کام نہیں کر پاؤں گا. جب ان سے پوچھا گیا کہ اس کی وجہ کیا ہے، آپ کیوں نہیں کریں گے، تو انہوں نے کہا کہ وہ جس طرح کے اریاں کپڑے پہنتی ہیں، وہ جس طرح کے کپڑے پہنتی ہیں وہ مجھے پسند نہیں آتے. حالانکہ وہ ایک عمدہ اداکارہ ہیں. انہوں نے کہا مجھے ان کا کام پسند ہے. انہوں نے کہا کہ میرا ڈرامہ سیریل بنٹی آئی لو یو میں انہوں نے شاندار اداکاری کی، لیکن اس طرح کا لباس ہمارے اصولوں اور ہماری ثقافت کے خلاف ہے. انہوں نے کہا میں جانتا ہوں کہ اس طرح کے کپڑے پہننا ان کا ذاتی انتخاب ہے، مجھے اس سے کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن پھر بھی مجھے انتخاب کرنے کا حق ہے. اچھا، اس کے بعد مزید بات کرتے ہوئے خلیل الرحمن قمر نے کہا کہ صبا قمر کا بائیکاٹ کروں گا اور یہ میرا پورا حق ہے کہ میں ان کے ساتھ کام نہ کروں. لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ خلیل الرحمن قمر اکثر اپنے سخت بیانات کی وجہ سے جو ہے وہ تنقید کا نشانہ بنتے رہتے ہیں. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ خلیل الرحمن قمر کو اس سے کوئی فرق بھی نہیں پڑتا. لیکن اب میں آپ کو وہ بات بتانے جا رہی ہوں جو لوگ ان کے اوپر تنقید کر رہے ہیں، اور لوگ کیا تنقید کر رہے ہیں میں آپ کے سامنے وہ بھی رکھتی ہوں تاکہ دونوں سائڈ کی خبر آپ کے سامنے رکھنا میرا فرض ہے. اب جناب یہ ایک صاحب ہے جی سانول راجپوت، اور انہوں نے جو ہے خلیل الرحمن قمر کے نام پہ ایک کھلا خط لکھا ہے، اور خط کے اندر جو انہوں نے باتیں کی ہیں انسان وہ بھی سوچنے پہ مجبور ہو جاتا ہے، اور کسی حد تک وہ باتیں بھی درست لگتی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ خلیل الرحمن قمر صاحب، آپ کو پاکستان کے نامور لکھاریوں میں گنا جاتا ہے. آپ نے ایک سے زائد کئی فلموں کے لیے لکھا ہے، آپ ڈراماز لکھتے ہیں اور آپ کے بہت زیادہ فینز ہیں، آپ کا کام بہت اچھا ہے. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اس کے باوجود بھی جو آرٹ کے پریمی لوگ ہیں وہ آپ کو پسند نہیں کرتے. صرف انہوں نے کہا میں ہی نہیں بلکہ میرے جیسے بہت سارے لوگ اور بھی ہیں جو آپ کی رونت، آپ کا تکبر اور منافقت کو بڑی اچھی طرح سے جان چکے ہیں. انہوں نے کہا کہ آپ نے یہ سب کیوں کیا، اس کا جواب شاید آپ ہی دے سکتے ہیں. آپ اپنے انٹرویو میں کسی بھی اداکار کی بے عزتی کر جاتے ہیں، آپ کسی کو کچھ بھی بول سکتے ہیں، لیکن آپ کے غلط کو بھی کوئی غلط نہیں کہتا، تو آپ اس کا نام تک نہیں لینا چاہتے. انہوں نے کہا کہ مائرہ خان نے آپ کے بارے میں ایک ٹویٹ کیا کیا کر دی کہ اس کی خطا معاف ہونے کو نہیں آ رہی. کبھی آپ نے سوچا ہے کہ آپ کے الفاظوں کے تیر بھی کسی کو زخمی کر سکتے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ آپ دھڑلے سے فرماتے ہیں کہ صبا قمر بیہودہ کپڑے پہنتی ہیں، اس لیے اس کے ساتھ کام نہیں کیا جا سکتا. انہوں نے کہا کہ میرے پیارے خلیل الرحمن قمر صاحب، جب آپ نے اپنی فلم کاف کنگنا بنائی تھی تو اس فلم کے آئٹم نمبر میں 50 مردوں کے درمیان جنہوں نے ہاتھوں میں شراب کی بوتلیں اٹھائی ہوئی تھیں نیلم منیر سے آپ نے ٹھمکے لگوائے تھے، تو کیا یہ کام جو ہے وہ صحیح تھا؟ کیا یہ کام بیہودہ نہیں تھا؟ اس فلم کی ہیروئن کا پیٹ ننگا کر کے آپ نے فلم کے گانوں پر لڑکی کو دکھایا. ہم بڑی اچھی طرح سے واقف ہیں کہ یہ فلم نہ صرف آپ نے لکھی تھی بلکہ اس فلم کو آپ نے ڈائریکٹ بھی کیا تھا اور پروڈیوس بھی کیا تھا. صبا قمر کے کپڑے آپ کو بیہودہ لگتے ہیں تو اس فلم میں چاند، یعنی چند جو پنجابی میں کہتے ہیں نا، انہوں نے چند چڑھایا، تو کہہ رہے ہیں کہ چاند جو آپ نے چڑھائے وہ کیا تھے؟ جب ایسا کام کوئی اور کرے تو آپ اسے بیہودہ کہتے ہیں، اور جب آپ خود کریں تو وہ آرٹ ہوتا ہے. آپ کی فلموں میں مہوش حیات نے کام کیا، کپڑے تو مہوش بھی ویسے ہی پہنتی ہے جیسے صبا قمر کے ہوتے ہیں، تو جھگڑا کس بات کا ہے؟ کہیں صبا نے آپ کے کسی پروجیکٹ میں کام کرنے سے انکار تو نہیں کر دیا جس پر آپ کی اناز زخمی سانپ کی طرح بل کھائے جا رہی ہے؟ انہوں نے کہا کہ آپ کے لیے اوریانی شدید مسئلہ ہے، آپ کھل کر اس موضوع پر کیوں بات نہیں کرتے؟ لیکن آپ کی فلم پنجاب نہیں جاؤں گی میں عروہ حسین نے جو ہے میرا 24/7 لک پر پیٹ ننگا کر کے ناچا تھا. آپ کو اس فلم کے اوپر اعتراض کیوں نہیں ہوا؟ ہیلپ می دردانہ والا سین لکھتے ہوئے آپ کا کلیجہ منہ کو کیوں نہیں آیا تھا؟ ریما سے گلے ملتے ہوئے خوف خدا کہاں تھا؟ آپ کی تہذیب کس کونے میں منہ چھپائے بیٹھی تھی؟ صبا کے کپڑوں سے آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ لیکن جوانی پھر بھی نہیں آنی.
جیسی بولڈ فلموں میں خواتین کو بکنی میں دکھایا گیا تھا، اس فلم کے خالق ہمایوں سعید سے آپ کا پکا یارانہ ہے، ان کے خلاف کیوں نہیں آپ بولتے؟ یعنی ہمایوں سعید سے نو ڈاؤٹ کہ ان کی بڑی اچھی دوستی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمایوں کے ساتھ کام کرنے سے کیوں منع نہیں کیا؟ انہوں نے کہا کہ آپ ایک کامن آدمی کی انٹیلیجنس کی بے عزتی کرتے ہیں۔ انہوں نے لکھا کہ عام آدمی کو سب کچھ سمجھ آتا ہے، آپ جس انڈسٹری میں کام کر رہے ہیں وہاں کام کرنے والیاں ایسے ہی کپڑے پہنتی ہیں، یہ انڈسٹری ایسے ہی کام کرتی ہے، اگر ایسا نہیں تو کاف کنگنا میں آپ کا آئٹم نمبر ڈالنے کی پھر ضرورت ہی نہیں تھی۔ انہوں نے کہا کہ آپ کی لکھی ہوئی فلمز میں لڑکیاں چھوٹے کپڑے کیوں پہنتی ہیں؟ کیا ہم نے ریما کی کوئی تجھ سا کہا نہیں دیکھی ہوئی جس کو آپ نے تحریر کیا تھا؟ حضور سادہ سی بات ہے کہ آپ کو اگر دین کی خدمت کرنی ہے تو جنید جمشید صاحب کی طرح انڈسٹری کو چھوڑ دیجئے اور تبلیغی جماعت میں شریک ہو جائیے۔ یقین مانیے کہ آپ کے اس قدم سے انڈسٹری کا بھلا ہوگا اور تبلیغی جماعت کا بھی۔ اگر آپ کو سیاست میں آ کر ملک سے اوریانی کا خاتمہ کرنا ہے تو تحریک لبیک والے آپ کے منتظر ہوں گے، ورنہ یوں انڈسٹری میں رہ کر فلم انڈسٹری اور ڈرامے بنا کر آپ تنقید بھی کر رہے ہیں تو یہ ٹھیک نہیں ہے، جس سے آپ خود ناچ گانے والے کام لیتے ہیں۔ منافقت مت کریں، آپ کی ذاتی دشمنیاں ہیں تو کسی اور سے بھڑاس نکالیں، اور جو طریقہ واردات آپ نے پکڑا ہوا ہے وہ نہایت ہی گھٹیا ہے۔ یہ لکھا ہے جی سامل راجپوت نے۔ اور لوگ جو ہیں وہ آج کل خلیل الرحمن قمر صاحب جو ہیں ان کی صحت کو حالیہ شوز کے اندر دیکھ کر کافی حیران پریشان ہے۔ تو میں آپ کو بتا دوں کہ ان کو ایک ایسی بیماری لگ گئی ہے جس کے بارے میں مجھے خود بھی نہیں پتا۔ میں کوشش کروں گی کہ خلیل الرحمن قمر کے پاس جاؤں، ان سے ملاقات کروں اور روبرو بیٹھ کر یہ سارے سوالات کے ان سے جوابات بھی لوں۔ اور بہرحال شوبز کی نگری سے یہ ویڈیو آج کا یہیں تک۔ باری ہے جی آپ لوگوں کی، آئی کامنٹ سیکشن میں اور بتائیے کہ آپ اپنی کس پسندیدہ شوبز یا کسی بھی فیمس شخصیت کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، اور جو کچھ بھی جاننا چاہتے ہیں اس کے بارے میں ریسرچ کر کے الگ سے ویڈیو بناؤں گی۔ تو جناب یہ آج کا ویڈیو تھا۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔